سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت سبحان اللہ۔ میں عشق خیر مرا پیتے پیتے، یعنی نبی کی محبت کی شراب پیتے پیتے میری طرف دیکھیں اور کہہ دیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ، شراب شریعت کا یہ معجزہ ہے، شراب شریعت کا یہ معجزہ ہے کہ میں کشولی بن گیا شراب ایسی ہے جو سڑک صاف گٹر صاف، وہ پینے کے بعد آدمی نالی میں پڑا رہتا ہے، گٹر میں پڑا رہتا ہے، سڑکوں میں پڑا رہتا ہے، اس کی کوئی ویلو نہیں۔ لیکن ایک شراب وہ ہے جسے محبت رسول کی شراب کہی جاتی ہے۔ محبت رسول کی شراب پینے والا کیا کہہ رہا ہے سماعت، مدینے مدینے سبھی لوگ ہاتھوں کو اٹھا کے کہتے ہیں یاد، مدینے کی گلیوں میں پایا ہے خود کو، مدینے کی گلیوں میں پایا خود کو، لگی حضرت علامہ ذکی اللہ صاحب قبلہ زنگی تشریف فرما ہے، میں رخصت ہو رہا ہوں کیونکہ وقت کا دامن بہت تنگ ہے۔ دو بچے تھے جو حافظ قرآن بن کر جامعہ اہل سنت اشرفیہ فاروقیہ سے فارغ ہو رہے ہیں، ان کی دستار ہوگی، دستار بندی کا منظر ملاحظہ کریں گے آپ، اور دس اسلامی بچیاں جنہوں نے علم دین حاصل کر کے وہ عالمہ بن گئی ہیں انہیں ہدایۃ عالمیت سے نوازا جائے گا۔ یہ سچویشن ہے، اب منظر ملاحظہ، منظر ملاحظہ فرمائیں کہ جشن دس دستار بندی کا منظر
بہت سبحان اللہ جی جی وہ ماں باپ بہت خوش نصیب ہے، وہ ماتا پتا بہت بھاگی شالی ہے، وہ پیرنٹس بڑے لکی ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ، کی دعاؤں سے ان کے بیٹے حافظ قرآن ہوئے، کی دعاؤں سے ان کی بیٹیاں عالمہ ہو گئی سبحان اللہ، ان کی بخشش کا سامان بن گئے یہ بچے سماعت فرمانا کی دیکھنے دیکھنے کے لیے یہ نظارے، جھانکتے ہیں فلک سے ستارے، دیکھنے کے لیے یہ نظارے، جھانکتے ہیں فلک سے ستارے، کیا سنہرا سنہرا سما ہے، کیا سنہرا سنہرا سما ہے، نور ہی نور چھایا ہوا سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت بہت خوب سلام بھائی، سامعین اللہ سے گزارش کر رہا ہوں آپ نام بھی نہیں دے رہے ہو اور سبحان اللہ بھی نہیں کہہ رہے ہو، اتنا بڑا ظلم کون برداشت کرتا ہے، تو یا تو آپ انعام دو اور یا تو آپ سبحان اللہ کو، اب اس کا اگلا سیٹ دو گھاٹا نہیں برداشت، ایک تو کھسا کہانی جب تک ہکاری نہیں بھرا جاتا ہے کھسا سنانے والا آگے نہیں، اب سب بات ہونا میں ان دونوں حافظوں کو جو فارغ ہوئے ہیں فارغ ہو رہے ہیں جن کی دستار ہے اور وہ بچیاں جو عالمہ بن کر آج ردائے عالمیت حاصل کرنے والی ہیں انہیں مبارکباد اس انداز میں دے رہا ہوں سماعت ہوں، مرحبا جشن ان حافظوں کو اور وہ جو بچیاں عالمہ ہیں عالمات بنی ہیں انہیں میں مخاطب ہوں میں ان سے اور کیا کہہ رہا ہوں سماعت فرمانا، آج تمہیں جو جو رتبہ ملا ہے کہہ دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، با خدا یہ خدا کی عطا ہے اپنی ماں کی دعاؤں سے تم نے اپنی ماں کی دعاؤں سے تم نے یہ مقام آج پایا
جشن دستار بندی کا منظر، سبحان اللہ، ہر نظر میں سمایا ہوا۔ السلام علیکم۔